بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم اپنے عوام الناس سے گزارش کرتے ہیں، اللہ پاک نے فرمایا اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، میری اس قدرت کا نظارہ کرو جو میں نے بنایا ہے، تو ہم سیر کرنے کے لیے آئے اس جنگل میں، جو یہاں کرشاد کی سائڈ میں ہے، تو ہم نے اس جنگل میں بہت کچھ اللہ کا نظارہ دیکھا ہے، تو یہاں پہ ہمیں یہ محسوس ہوا ہے کہ ہمارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے جنگلوں میں عبادت کیا کرتے تھے، امتی امتی پکارتے تھے، تو ہم نے سوچا یہاں کیوں نہ ہم اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نعت شریف بھی پڑھیں، تاکہ قیامت میں یہ ہمارے لیے نجات کا باعث بن جائے اور اس دنیا میں ہدایت کا باعث بن جائے۔ تو میں تمام عوام الناس سے گزارش کرتا ہوں کہ جو بھی نعت شریف سنے گا، جس کو بھی سننے کی سعادت حاصل ہو جائے گی میڈیا کے ذریعے سے، میڈیا کی وساطت سے، تو ان کو ہماری بس یہی گزارش ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ تو ہم آغاز کرتے ہیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت شریف سے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بلبل سے نالان گزیتا شاہِ مدینہ سر سلام، بلبل رسول اللہ
Mubarak, sallallahu